السلام علیکم دوستو، میرا نام ہے محمد حارث، آپ دیکھ رہے ہیں حارث رائے یوٹیوب چینل۔ دوستو آج میں آپ کو ایک بات بتلانا چاہتا ہوں کہ کچھ دن پہلے میں نے ایک پوسٹ شیئر کی تھی اپنے فیس بک پیج سے اور اپنے یوٹیوب چینل سے حارث ارائی سے اور اپنے فیس بک پیج حارث حسین ارائی سے، جس میں میں نے پیج پوسٹ کو بوسٹ کرنے کا طریقہ بتلایا تھا کہ جس میں آپ سیٹنگز میں جا کر، یہاں سیٹنگز میں جا کر اور یہ آڈینس آپٹیمائزیشن فار پوسٹ یہ آف تھا، اس کو آن کرنا کرنے سے آپ سمپلی اپنے پیج کی پوسٹ کو بوسٹ کر سکتے تھے۔ وہ ایک ویڈیو ہے جس کا میں نے ڈسکرپشن میں لنک دے دیا ہے، آپ وہ دیکھ سکتے ہیں اگر آپ یہ پہلی دفعہ دیکھ رہے ہیں تو ویڈیو۔ تو اس میں میں نے بتایا تھا کہ سیٹنگز میں آنے کے بعد یہ جو کالم ہے آڈینس آپٹیمائزیشن فار پوسٹ یہ آف تھا، اس کو آن کرنا تھا۔ آن کرنے سے آپ سمپلی ایریا کو ٹارگٹ کر سکتے ہیں اور اپنی پوسٹ کو ایزیلی مفت میں بوسٹ کر سکتے ہیں بنا پیسوں کے۔ تو اب یہ تو طریقہ تھا، یہ میرا پیج جو ہے وہ ہے 2016 کا اور فیس بک آپ کو پتا ہے کہ اپ ڈیٹ کرتی رہتی ہے اپنے فیس بک کو، تو لیکن یہ میرے پیج پر تو آ رہا ہے کہ یہ دیکھیں کہ آڈینس آپٹیمائزیشن فار پوسٹ یہ ٹرن آن ہے، تو اس سے میں اپنا سمپلی ایریا ٹارگٹ کر لیتا ہوں، تو جو کہ اب چینج ہو چکا ہے اور سیٹنگز میں یہ آپشن نہیں آ رہا۔ مجھے ایک دوست نے کمنٹ کر کے یوٹیوب پر پوچھا کہ بھائی یہ آپشن نہیں آ رہا، یہ جس پر میں ماؤس گھما رہا ہوں یہ اس میں نہیں آ رہا، تو اس کا بھی حل موجود ہے۔ تو یہ ایک میرا ایک نیو پیج ہے اسلامک ویڈیوز کے نام سے، جس کی یہ اسلامک ویڈیوز ہے، آپ اس کو لائک اور فالو کر سکتے ہیں۔ تو اس کی سیٹنگ جو ہے وہ تھوڑی چینج ہے، اس کی سیٹنگ تھوڑی چینج ہے، جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں ہے نیوز فیڈ آڈینس اینڈ ویزیبلٹی فار پوسٹ، یہ آف ہے، اس کو آپ نے آن کرنا ہے۔ اس کو آن کر دیں گے تو پھر آپ اپنی پوسٹ کو کیا نام ہے سمپلی ایریا ٹارگٹ کر کے بوسٹ کر سکتے ہیں۔ ابھی میں نے اس کو آن نہیں کیا، میں آپ کو اس کا دکھا سکتا ہوں کہ ابھی پوسٹ بوسٹ کرنے کا نہیں بول رہا، اور جب میں کر لوں گا تو پھر وہ بوسٹ کرنے کا بھی آپشن آ جائے گا۔ تو میں سمپلی کوئی ایک ویڈیو ایڈ کرتا ہوں تاکہ میں آپ کو دکھا سکوں کہ ابھی بوسٹ نہیں ہو رہا، یہ آپشن آن کرنے کے بعد بوسٹ ہوگا۔ یہ میں ایک ویڈیو لے لیتا ہوں اس پر، تو یہاں دیکھ لیں کہ کوئی ایریا ٹارگٹ کرنے کا مجھے آپشن نہیں دے رہا ہے، اور اب میں وہ سیٹنگ آن کر لیتا ہوں۔ یہ اس کو الاؤ کرنا ہے، الاؤ کر کے سیو چینجز، اور ایک دفعہ میں پیج کو ریفریش کر لوں۔ تاکہ جو سیٹنگ ہم نے کی ہے وہ سیو ہو گئی ہے تو وہ اس پر بھی ظاہر ہو جائے گی۔ تو آپ یہ دیکھ لیں کہ اس میں چوز ایریا کا آپشن آ چکا ہے کہ اس میں آپ چوز ہو لائک دس پوسٹ، اس کے ذریعے آپ اپنی پوسٹ کو ٹارگٹ، یہ دیکھیں لکھا ہوا آ چکا ہے کہ ٹارگیٹنگ، کہ آپ ایریا اس کے ذریعے ٹارگٹ کر سکتے ہیں۔ اور وہ جو اس میں یہ نیو پیج میں یہ سیٹنگ اویلیبل ہے، پرانے پیجوں میں جو یعنی جن کا پرانی آئی ڈی ہے اور پرانے پیج بنے ہوئے ہیں تو اس میں وہ سسٹم ہے، اور یہ جو نیو پیج ہیں اس میں یہ سسٹم ہے کہ اس میں یہ جو سیٹنگ ہے نیوز فیلڈ آڈینس اینڈ ویزیبلٹی فار پوسٹ، اس کو آن کرنا ہے۔ تو اس سے بھی آپ سمپلی اپنے ایریا کو اس میں ٹارگٹ کر سکتے ہیں کہ اس میں یہ دیکھیں آپ لکھا ہوا ہے کہ کون سی جس لوکیشن پہ جس ایریا میں آپ اپنی پوسٹ دکھانا چاہتے ہیں وہ یہاں پر ایڈ کر دیں، تو آپ اس کے ذریعے آپ اپنا ایریا ٹارگٹ کر کے اپنی پوسٹ کو بوسٹ کر سکتے ہیں۔ پاکستان تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اس میں آپ ایریا
टारगेट कर सकते हैं इस सेटिंग के थ्रू भी। तो उम्मीद करता हूं आपको वीडियो ये समझ में आ गई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो वीडियो के नीचे दिए गए लाल कलर के सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बने बेल आइकन को भी प्रेस कर दें इस तरीके की मजीद वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।